अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत सारे हजरात हैं जो इस्लाम कबूल करना चाहते हैं। बहुत सारे गैर मुस्लिम भाई और बहनें भी हैं, ऐसे हैं जो इस्लाम एक्सेप्ट तो करना चाहते हैं, लेकिन उसे कोई ऐसा इंसान, कोई ऐसा बंदा, कोई ऐसा पर्सन नहीं मिलता है जिसके जरिए वो इस्लाम एक्सेप्ट कर सकें। और अगर कोई आदमी मिल भी गया तो वो उन्हें उलझा कर रख देते हैं। इस तरह मसाइल को बताना शुरू कर देते हैं कि फुला मौलाना के पास जाना पड़ेगा, अपने रिश्तेदार माँ बाप से भी ताल्लुकात खत्म करने पड़ेंगे, खतना भी करना पड़ेगा। अब वो बेचारा उलझ कर रह जाता है कि इस उम्र में भी मुझे खतना करना पड़ेगा, ये कैसे इम्पॉसिबल हो सकता है, कैसे करेंगे, क्योंकि परेशानी वाली बात है। तो अब वो बंदा डर जाता है, उसके दिल में खौफ बढ़ जाता है, जिसकी वजह से वो पीछे हट जाता है। बहुत सारे गैर मुस्लिम भाई और बहन इस तरह भी होते हैं जो इस्लाम एक्सेप्ट तो करना चाहते हैं, लेकिन उसे वो प्राइवेट रखना चाहते हैं, जाहिर नहीं करना चाहते हैं। तो बिल्कुल भी टेंशन मत लें, आज मैं आपको आसान अंदाज में इस्लाम एक्सेप्ट करने का तरीका बताने जा रहा हूं। ध्यान से सुनिए। पहली बात तो ये समझ लें, जो भी मर्द और औरत गैर मुस्लिम है और उसे इस्लाम से मोहब्बत है, चूंकि जिनके दिल में मोहब्बत होती है तो वो पहले से ही बहुत सारी इस्लाम के सिलसिले में बातें सुनी हुई रहती है, वो चीजें उन्हें अच्छी लगती है, इसी बिना पर तो वो इस्लाम से मोहब्बत करती है, या मर्द हजरात इस्लाम से मोहब्बत करते हैं। वो समझ रही है कि भगवान, गॉड, ईश्वर, परमात्मा, अल्लाह एक ही है, उनके अलावा कोई भी नहीं है। इसी तरह आखिरत पर ईमान लाना, नबियों पर ईमान लाना, ये चीजें उनके दिल में बैठी हुई है, तो उन चीजों से उन्हें मोहब्बत हुई है और वो दिल से अपने दिल में ही इकरार कर रहे हैं। तो वो तो ऑलरेडी मुसलमान हो चुके हैं। बस इसके बाद करना सिर्फ इतना सा रह जाता है, एक मर्तबा अच्छी तरह गुस्ल कर लें। अब गुस्ल करने के क्या तरीके हैं, इसके ऊपर बाज़ाब्ता मेरी क्लिप बनी हुई है, उसे आप देख लें। इसको भी यहाँ पर मैं आपको शॉर्ट अंदाज में बता दूं, बाद में तो आप देख ही लेंगे, आपको सब चीज पता चली जाएगा। आप यूं करें, पहले मुंह में पानी लें, 3 मर्तबा कुल्ली करें, नाक में पानी चढ़ाएं, नाक साफ करें और पूरे बदन पर पानी बहाएं। इस तरह पूरे बदन पर पानी बहाएं कि बदन का कोई एक हिस्सा भी बाल के बराबर भी खुश्क न रहने पावे। बिल्कुल अच्छी तरह गुस्ल कर लें, पूरे बदन को हाथ से रगड़ लें, सारी चीजें अदा हो जाएगी आपकी। ये शुरुआती वक्त में बता रहा हूं, बाकी फिर सुन्नत तरीके से आपको गुस्ल करना है वो तो बाद में है। आहिस्ता आहिस्ता गुस्ल करने के क्या तरीके हैं, वजू किस तरह किए जाते हैं, ये चीजें तो आप सीख लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन एक मर्तबा गुस्ल कर लें, नहाने के बाद जब आप स्नान आपकी कंप्लीट हो जाए तो उसके बाद आपको एक जुमला है उसे पढ़ना है। वो क्या है उसे सुने आप, मैं पढ़कर आपको सुना रहा हूं, स्क्रीन पर भी आप देखिए। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। बस, तो ये आपको पढ़ना है स्नान करने के बाद। और इसको पढ़ने के बाद जुबान से, चूंकि हमारी हिंदी लैंग्वेज है तो इसे भी आप कह लें जुबान से, जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। ये जो बताने जा रहा हूं ये इसी वर्ड का, ये जो जुमला आपने अभी पढ़ा इसका तर्जुमा है। अकेले पढ़ना है, तन्हाई में बैठकर पढ़ लें, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ऐ अल्लाह, मैं गवाही देता हूं, मैं दिल से एक्सेप्ट करता हूं कि तेरे सिवा, तेरे अलावा कोई भी ईश्वर नहीं है, तेरे अलावा कोई भी भगवान नहीं है, गॉड नहीं है, तेरे अलावा कोई भी खुदा नहीं है, अल्लाह कोई भी नहीं है तेरे अलावा। और मैं इस बात का भी दिल से एक्सेप्ट करता हूं कि पैगंबर मोहम्मद साहब, चूंकि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुरू में जुबान पर आना मुश्किल होगा, तो इसी तरह आप कह लें, नो प्रॉब्लम, कि मैं इस बात का भी दिल से एक्सेप्ट करता हूं, इकरार करता हूं कि पैगंबर मोहम्मद साहब तेरे पैगंबर हैं, तेरे बंदे हैं, तेरे नबी हैं। ये दिल से अकेले में तन्हाई में बैठकर इस तरह कह लें, ये चीजें दिल में आप इकरार कर लें, जुबान से कहने की जरूरत नहीं है। अगर जुबान से कह लें तो अच्छी बात है, वरना दिल में इस बात का इकरार कर लें। और एक मर्तबा दिल में इस बात का भी इकरार कर लें, तन्हाई में जब बैठे हों तो अपने दिल में इस बात को भी बैठा लें कि ऐ अल्लाह, मैं तेरे नबी मोहम्मद साहब के बताए हुए तमाम चीजों पर ईमान लाता हूं,
اس کے بعد آپ مکمل مسلمان ہو گئے، الحمدللہ ایمان والے ہو گئے آپ، ختنہ کرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اگر پرابلم میں ہے کہ گھر والے کو پتہ چل گیا تو کوئی ایشو کھڑا ہو سکتا ہے، آپ پرائیویٹ رکھنا چاہتے ہیں، ظاہر نہیں کرنا چاہتے ہیں، تو کوئی دقت کی بات نہیں ہے، نو پرابلم، ظاہر بھی نہ کریں۔ اس کے بعد اسلام کی بیسک چیزیں جو ہے، بنیادی چیزیں، ان چیزوں کو سیکھنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ لیڈیز ہیں تو کسی مسلم لیڈیز کو پکڑ کر بیسک چیزیں سیکھ لیں، اور اگر مرد ہیں پھر تو ان کے لیے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، بہت سارے سکھانے والے آپ کو مل جائیں گے۔ اور اگر آپ کو ڈر ہے کہ اگر میں مسلم کے پاس جانا آنا ابھی شروع کر دیا تو کوئی پرابلم آ سکتی ہے، کوئی ایشو کھڑا ہو سکتا ہے، میرے گھر والے مجھے پریشان کر سکتے ہیں، پھر بھی کوئی دقت کی بات نہیں ہے۔ اگر اس طرح کا مسئلہ ہے، موبائل تو آپ کے پاس ہوگا ہی بڑا والا، تو اس موبائل میں آپ میرے اس چینل کے ذریعے ہی، میں نے اس چینل پر بیسک چیزیں بہت ساری سکھائی ہے، آپ میری ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ اس چینل کے پلے لسٹ میں جائیں گے تو کلمہ بھی آپ کو مل جائے گا، کتنے کلمے ہیں، کس طرح پڑھے جائیں گے، کیا ترتیب ہے، بلکہ میں سکھایا ہوں اچھی طریقے سے۔ نماز کے طریقے بھی آپ کو مل جائیں گے، وضو غسل کا طریقہ، نماز میں کیا کیا چیزیں پڑھی جاتی ہے، یہ ساری چیزیں A to Z میں نے سکھائی ہے، بیسک چیزیں، یہ ساری چیزیں آپ سیکھ لیں۔ بس اس بات کا دھیان رکھیں کہ اسلام ایکسیپٹ کرنے کے بعد ایسا کام نہ کریں جس سے آپ اسلام سے خارج ہو جائیں۔ فار ایگزامپل، اپنے دل میں بیٹھا لیں کہ اللہ ایک ہی ہے، اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، تو جب آپ کے دل میں باتیں بیٹھی رہے گی کہ اللہ ایک ہے، اللہ کے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے، تو پھر آپ شرکیہ چیزوں سے محفوظ رہیں گے۔ شرک کہتے ہیں اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک ٹھہرانا، کسی دوسرے کی بھی عبادت کرنا، کسی دوسرے کو بھی معبود ماننا۔ تو صرف اللہ کو ہی عبادت کے لائق سمجھیں، عبادت صرف ہمیں اللہ ہی کی کرنی ہے، اس کے علاوہ کسی کی بھی نہیں کرنی ہے، کسی کے آگے بھی سجدہ ہمیں نہیں کرنا ہے، صرف سجدہ کرنا ہے تو اللہ کے سامنے ہی کرنا ہے۔ انشاءاللہ پھر اور بھی بیسک چیزیں ہیں جو آہستہ آہستہ اس چینل کے ذریعے آپ سیکھتے رہیں گے۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، ہر طرح کی پریشانیوں سے، پرابلم کے آنے سے اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھے۔ اب اس جگہ بہت سارے غیر مسلم مرد اور عورتیں جو ہیں وہ یہ خیال کرتی ہیں کہ چونکہ میری شروعاتی دن ہے اور ابھی میں ڈائریکٹ اس کلمے کو اپنی زبان سے کیسے پڑھ لوں، کسی کا سہارا بھی نہیں ہے، چونکہ موبائل سے تو سب چیز ہو نہیں سکتا ہے، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ کیا میں انگریزی کا ورڈ ہی دہرا لوں، انگریزی میں ہی اس کلمے کو ادا کر لوں، اس کلمے کا جو مطلب ہے، تو بالکل آپ دہرا سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہیں تو شروع میں پہلے اللہ کی تعریف کر لیں، اللہ کی حمد و ثنا کر لیں کہ یا اللہ اے پاک پروردگار عالم، ہم تیری تعریف کرتے ہیں، ہم جو ہے آپ کی تعریف کرتے ہیں اس بنا پر کہ آپ نے مجھے اسلام قبول کرنے کی توفیق دی ہے، آپ نے مجھے ایمان والا آپ کو بنانا تھا تو آپ نے مجھے ایمان والا بنایا ہے، اور اس کے لیے میں قدم آگے بڑھا رہا ہوں۔ تو اس کو آپ یوں کہہ سکتے ہیں، Indeed the praise is for Allah subhanahu wa ta'ala, we praise him and seek his help and his forgiveness. We believe in him and we rely upon him. We seek refuge with him from our self-desires and our bad deeds. We testify that there is no God except Allah subhanahu wa ta'ala alone. He is with no partners. And we testify that Muhammad, peace and blessing be upon him, is his servant and messenger. تو اگر کوئی خواتین یا کوئی مرد حضرات ایسے ہیں جو انگریزی میں ورڈ ادا کرنا چاہتے ہیں، اردو اور عربی والے کلمے کو نہیں پڑھ سکتے ہیں، تو ان سے گزارش ہے کہ آپ فی الحال جو ہے انگریزی میں ہی پڑھ لیں۔ بعد میں جب آہستہ آہستہ آپ کو اس کے جتنے بھی رول ہیں اسلام کے، کس طریقے سے نمازیں پڑھی جاتی ہے، روزے رکھے جاتے ہیں، یہ سب چیزیں پتہ ہوں گی، اور کلمہ جب یاد کر لیں گے تو اس کو آپ پڑھ لیں، انشاءاللہ بہت ہی آسانی سے آپ سب چیز سیکھ سکتے ہیں۔ تو اس چینل سے آپ بیسک چیزیں جو ہیں وہ بھی سیکھ لیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو تمام پریشانیوں سے، پرابلم کے آنے سے اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کرے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ اس ویڈیو کو آپ شیئر بھی ضرور کریں، کیونکہ بہت سارے آپ کے تعلقات میں بھی ہوں گے جو اسلام ایکسیپٹ تو کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کے سامنے پریشانی ہے، کیسے کریں گے؟ تو یہ ویڈیو ان کے لیے ہیلپ فل ثابت ہو سکتی ہے،
اور میں مسلمان بھائیوں اور بہنوں سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ آپ بھی اس کو جتنے بھی سوشل میڈیا کے آئیکونز ہیں، پلیٹ فارم ہیں، سب جگہ اس کو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسلامک اسکالر مفتی خضر حیات پارس منی کے آفیشیل چینل کو سبسکرائب کیجئے، جہاں پر ملیں گے آپ کو مفتی صاحب کے بیانات، اسلامک ہسٹری، شرعی مسائل اور بھی بہت کچھ سیکھنے کو۔ جزاک اللہ۔